प्रेज द लॉर्ड। सब देखने और सुनने वालों के लिए सलामती के शहज़ादे यीशु मसीह के नाम में सलामती मांगता हूँ। और सलामती इसलिए भी क्योंकि हम ख़ास मौज़ूआत पर, ख़ास टॉपिक्स पर स्टडी कर रहे हैं और उन स्टडीज़ को देखते हुए यकीनन ईमान लाने वालों और कबूल करने वालों के लिए ही सलामती है। अदरवाइज़ सच यही है, फिर सलामती मुश्किल ही है। इसीलिए ये ख़ास हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है, फर्स्ट एपिसोड में आपने मुकाशफा की किताब के हवाले से सुना कि मुकाशफा की किताब बुक ऑफ रेवलेशन, अपोकलिप्सिस किस कदर अहम तरीन किताब है इस अखीर वक्त और अखीर दौर के लिए, और सबके पढ़ने वाली, सुनने वाली और पढ़ने और सुनने के बाद गौर करने वाली और इस पर अमल करने वाली बातें हैं। फिर इसके बाद हमने दूसरी बात जो सीखी बड़ी अहम थी कि रैप्चर अचानक होगा, लेकिन तैयारी अचानक नहीं होगी। इसलिए कितना ही ज़रूरी है कि हम रैप्चर के लिए हर वक्त तैयार रहें। ये याद रहे, हमने डिफरेंस देखा है रैप्चर और सेकंड कमिंग ऑफ क्राइस्ट में। सो कलीसिया को सेकंड कमिंग ऑफ क्राइस्ट के लिए तैयार नहीं होना, कलीसिया को रैप्चर के लिए तैयार होना है और रहना है। क्योंकि रैप्चर बिलखसूस चर्च के लिए है और उनके लिए जो उसकी राह देख रहे हैं। लेकिन सेकंड कमिंग ऑफ क्राइस्ट में आपने मुकाशफा पहला बाब 7वीं आयत में देख लिया। उन सारी बातों को अब रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इससे आगे इंतहाई और ज़्यादा अहम तरीन ख़ास टॉपिक है जिसके लिए बड़ी कंट्रोवर्सी है। और वो क्या है? अक्सर लोग इन सवालात में उलझे हुए हैं। क्या कलीसिया बड़ी मुसीबतों के शुरू होने से पहले आसमान पर उठा ली जाएगी? क्वेश्चन है, इज इट ट्रू कि कलीसिया जो है वो बड़ी मुसीबतों, मैं बड़ी मुसीबतें बोल रहा हूँ, इसको नोट कीजिए, इनसे यानी इनके शुरू होने से पहले, क्योंकि बाज़ प्री ट्रिबुलेशन की बात करते हैं और बाज़ मिड ट्रिबुलेशन की बात कर रहे हैं, बाज़ पोस्ट ट्रिबुलेशन के लिए कह रहे हैं कि कलीसिया जो है वो मुसीबतों से पहले उठा ली जाएगी, प्री ट्रिबुलेशन है। और बाज़ ये कह रहे हैं कि कलीसिया जो है वो मिड ट्रिबुलेशन में उठाई जाएगी। और बाज़ तो तीसरी बात कर रहे हैं कि कलीसिया जो है वो पोस्ट ट्रिबुलेशन पे उठाई जाएगी। लेकिन इसके लिए हम कलाम मुक़द्दस में से अल किताब, बुज़ुर्ग किताब, किताबों पर किताब, बाइबल मुक़द्दस, इसमें से देखेंगे जो हमारी रहनुमाई करेगी, रोशनी करेगी। देखें, बात हो रही है बड़ी मुसीबतों की। तो क्या मुसीबतों का ताल्लुक चर्च के साथ, कलीसिया के साथ है?
جبکہ حقیقت یہ ہے کہ مصیبتیں تو جب سے چرچ شروع ہوا ہے، جب سے کلیسیا شروع ہوئی ہے، تب سے ہی ساتھ ساتھ چلی آ رہی ہیں۔ لیکن یہ جو مصیبتیں ہیں یہ کچھ اور ہیں، لیکن جس میں سے کلیسیا گزر رہی ہے وہ پرسیکیوشن ہے۔ اور انڈرسٹینڈ کیجئے، پرسیکیوشن میں اور ٹریبولیشن میں فرق ہے۔ ٹریبولیشن جو ہے وہ ججمنٹ ہے دنیا کی، ان کی جنہوں نے خدا کے کلام کو رد کیا اور مسیح کی تعلیم کو قبول نہیں کیا، مسیح کو بحیثیت نجات دہندہ نہیں تسلیم کیا، ان کے لیے مصیبتیں ہوں گی، اور وہ مصیبتیں ایکچولی ججمنٹ ہے۔ اور اس کے لیے ہم کلام مقدس میں سے یہ دیکھتے ہیں، دوسرا تھسلنیکی اور اس کا پہلا باب، اور یہاں 5ویں آیت سے میں پڑھ رہا ہوں۔ یہ خدا کی سچی عدالت کا صاف نشان ہے تاکہ تم خدا کی بادشاہی کے لائق ٹھہرو، جس کے لیے تم دکھ بھی اٹھاتے ہو۔ یہ دکھ اٹھانا جو ہے پرسیکیوشن ہے، اظہار ثانی ہے، تعصب ہے، مخالفت ہے، گواہوں کے لیے، سچائی پر چلنے والوں کے لیے، مسیح کی پیروی کرنے والوں کے لیے، یسوع مسیح کی گواہی دینے والوں کے لیے، انجیل کی خبر پہنچانے کے لیے، خوشخبری دینے کے لیے، یہ ان کے لیے مصیبتیں ہیں، ان کے لیے اظہار ثانیہ ہیں۔ کیوں ہیں؟ یہ ریزسٹنس فرام ڈیول۔ لیکن میں اس آیت کو مکمل کر لوں، پھر میں اگلی بات کرتا ہوں۔ یہاں لکھا ہے، کیونکہ خدا کے نزدیک یہ انصاف ہے کہ بدلہ میں تم پر مصیبت لانے والوں کو مصیبت، اور تم مصیبت اٹھانے والوں کو ہمارے ساتھ آرام دے۔ دونوں باتیں ویری کلیئر۔ جو اس کی خاطر مصیبت اٹھاتے ہیں ان کو آرام دے گا، اور جو کلیسیا کو، چرچ کو، مسیح کے گواہوں کو دکھ دے رہے ہیں ان کو مصیبت دے گا۔ اور لکھا ہے، جب خداوند یسوع اپنے قوی فرشتوں کے ساتھ، اپنے قوی فرشتوں کے ساتھ، کون؟ خداوند یسوع، آگے لکھے، بھڑکتی ہوئی آگ میں آسمان سے ظاہر ہوگا۔ وہ بھڑکتی ہوئی آگ کے ساتھ آسمان سے ظاہر ہوگا۔ اور لکھا ہے اگلی بات، اور جو خدا کو نہیں پہچانتے اور ہمارے خداوند یسوع کی خوشخبری کو نہیں مانتے، لکھا ہے ان سے بدلہ لے گا۔ سو یہ ججمنٹ ہے، یہ ٹریبولیشن دنیا کے لیے، دنیا کی قوموں کے لیے ہے، لیکن چرچ کے لیے نہیں ہے۔ چرچ کے لیے پرسیکیوشن ہے، اور پرسیکیوشن آج کی بات نہیں ہے۔ پرسیکیوشن تو تب سے چلتی چلی آ رہی ہے جب سے کلیسیا بنی ہے، اور لیکن جو بڑی مصیبتیں ہوں گی وہ ان کے لیے ہے جنہوں نے خوشخبری کو رد کیا ہے۔ اور لکھا ہے، وہ خداوند کے چہرہ اور اس کی قدرت کے جلال سے دور ہو کر ابدی ہلاکت کی سزا پائیں گے۔ آمین۔ سو ابلیس جو ہے وہ دشمنی لے رہا ہے۔ میں ایک آیت پڑھ کے پھر ہم اگلے حصے میں داخل ہو جائیں گے۔ یہاں لکھا ہے 2 کرنتھیوں 4 باب، یہاں کلام مقدس میں لکھا ہے 3 آیت سے، اگر ہماری خوشخبری پر پردہ پڑا ہے تو ہلاک ہونے والوں ہی کے واسطے پڑا ہے، یعنی ان بے ایمانوں
کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا ہے۔ آگے کیوں اندھا کر دیا؟ تاکہ مسیح کرائسٹ جو خدا کی صورت ہے، اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر نہ پڑے۔ اس لیے ابلیس ان کا دشمن ہے، کلیسیا کا، خوشخبری دینے والوں کا، جو خوشخبری پہنچا رہے ہیں تاکہ خوشخبری کی روشنی نہ پڑے۔ یہ روشنی جو ہے اس سے رہنمائی ہوگی، اور کلام کے اسی سلسلہ کو ہم جاری رکھیں گے۔ سو آگے بڑھتے ہیں۔ جیسا کہ ہم یہ سیکھ رہے تھے پرسیکیوشن اور ججمنٹ کے بارے میں۔ پرسیکیوشن جو ہے وہ کلیسیا کے لیے ہے، اور میں نے بولا جب سے کلیسیا تھی تب سے لے کر آج تک، بلکہ یہ ورسٹ ہوتی چلی جائے گی، اور کئی جگہوں پر ایسے واقعات سننے میں بھی آتے رہتے ہیں۔ کہیں چرچ جلائے جا رہے ہیں، کہیں مسیحوں کو مار دیا جاتا ہے، اور کہیں امتیاز پایا جاتا ہے، اچھی جابز نہیں ملتی، اور اگر کوئی اچھے مقام پر جاب پر ہے تو تعصب کی وجہ سے ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا ہے، صرف ایک ہی بات پر کہ وہ مسیحی ہیں، اور ان کے ساتھ ناروا سلوک اور امتیاز، یہ سب کچھ کیا ہے؟ پرسیکیوشن، مصیبت ہے، تعصب ہے۔ لہٰذا بڑی مصیبتوں کی طرف ہم کیوں دھکیل رہے ہیں کلیسیا کو؟ کلیسیا آلریڈی مصیبت یعنی پرسیکیوشن والی مصیبت، گواہی دینے کے باعث، مسیح کا ہونے کے باعث، مسیح کا اقرار کرنے کے باعث، اور نیکی کا کام کرنے کے باعث، کوئی برا کام نہیں۔ دیکھیں، خوشی کی خبر دینا، خوشخبری دینا، یہ کوئی برا کام نہیں ہے۔ مطلب ایک انسان جو ہلاکتوں کا، جہالتوں کا، علالتوں کا اور عدالتوں کا شکار ہو چکا ہے، ان کو کس طرح سے بچایا جائے، وہ صرف خوشخبری ہے۔ اب خوشخبری کیا ہے؟ خوشخبری جب ہم پہلا کرنتھیوں 15واں باب اور اس کی پہلی 2-3 آیات ان کو پڑھیں تو مقدس پولس رسول فرماتے ہیں، مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا، دفن ہوا، اور اس سے پہلے وہ یوں آغاز کرتے ہیں کہ میں تمہیں وہی خوشخبری جتائے دیتا ہوں جو پہلے دے چکا ہوں۔ اور وہ خوشخبری کیا ہے؟ کہ مسیح کرائسٹ ممسوح، جو گناہ گار کو قیمت ادا کر کے اپنے بیش قیمت لہو سے وہ اس کو شریعت کے تقاضوں کی تکمیل کے لیے، جیسے لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں، تو یسوع مسیح نے اس طرح سے کیا، کیونکہ یسوع مسیح کے خون کے علاوہ کوئی ایسا خون ہی نہیں ہے جو خدا کی الہی پاکیزگی کے معیار پر پوری اترے اور خدا ہی کی طرح کی پاک جان ہو۔ وہ صرف اور صرف کرائسٹ ہے، کوئی جانور نہیں، کوئی پرندہ نہیں، کوئی انسان نہیں، بلکہ وہ جو انسان بنا، اینڈ جیزس کرائسٹ، اس کی بات ہو رہی ہے۔ سو یہ خوشخبری ہے کہ وہ کتاب مقدس کے مطابق، حادثاتی طور پر نہیں، کتاب مقدس کے نبوتوں، نوشتوں، صحیفوں کے مطابق
وہ ہمارے گناہوں کے لیے موا، دفن ہوا اور تیسرے دن جی اٹھا۔ اور اس خوشخبری کو سنا کر ہر گناہ گار کو یہ کال دی جاتی ہے کہ وہ اس پر ایمان لائیں اور گناہوں سے، بدیوں سے توبہ کریں، ہلاکتوں سے بچیں اور مسیح کی آمد کے لیے تیار ہوں۔ لہٰذا جب یہ خوشخبری سنائی جاتی ہے تو ابلیس کو اس خوشخبری کے سنائے جانے والوں کے لیے بھی کراہیت ہے اور اس خوشخبری کے تعلق سے بھی، کیونکہ ابلیس جانتا ہے کہ خوشخبری خدا کی قدرت ہے، انجیل خدا کی قدرت ہے، یسوع مسیح خدا کا کلمہ، خدا کا بیٹا، خدا کی قدرت ہے۔ اس لیے وہ نہیں چاہتا کہ یہ قدرت کا کلام جو ہے یہ لوگوں کو دیا جائے۔ سو یہ تو نیکی کا کام ہے، یہ تو برائی نہیں ہے، یہ کوئی برا کام نہیں ہے، اور اس نیکی کے ساتھ زندگیوں کو بچانا اور ان کو چھڑانا ہے۔ اور اسی وجہ سے پرسیکیوشن ہوتی ہے، اور یہ پرسیکیوشن اور یہ ان کے ساتھ اظہار ثانی اور ظلم و تشدد ایکچولی ابلیس کا اظہار ہے، جو انسانوں کی مختلف اشکال کے ساتھ اور زمانوں کی مختلف شکلوں کے ساتھ وہ منظر عام پر آتا ہے۔ سو کلیسیا جو ہے وہ بڑی مصیبتوں کا شکار نہیں ہوگی۔ بڑی مصیبتوں کے لیے میں ایک حوالہ پڑھنے لگا ہوں، متی کی انجیل اس کا 24واں باب اور اس کی 21ویں آیت میں لکھا ہے، 24واں باب 21ویں آیت، کیونکہ بلکہ 20ویں آیت سے پڑھتا ہوں، پس دعا کرو کہ تم کو جاڑوں میں یا سبت کے دن بھاگنا نہ پڑے، کیونکہ اس وقت ایسی بڑی مصیبت ہوگی کہ دنیا کے شروع سے نہ اب تک ہوئی اور نہ کبھی ہوگی۔ یعنی یہ مصیبت جب شروع ہو جائے گی تو نہ یہ دنیا کے شروع سے پہلے تھی اور نہ یہ اب تک ہوگی۔ اس مصیبت کا تعلق جو ہے یہ پرسیکیوشن سے ہٹ کر ہے، اور اس کا تعلق کلیسیا کے ساتھ نہیں ہے۔ اور لکھا ہے، اگر وہ دن گھٹائے نہ جاتے تو کوئی بشر نہ بچتا، مگر برگزیدوں کی خاطر وہ دن گھٹائے جائیں گے۔ یعنی بڑی مصیبتوں کے دوران بھی برگزیدہ ہوں گے، لیکن یہ برگزیدہ وہ ہوں گے جو بڑی مصیبتوں کے دوران خدا کے کلام کی سچائیوں پر ایمان لائیں گے۔ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد وہ اور زیادہ اس ریالٹی کو جان کر کہ یہی ہمارے پاس لاسٹ چانس ہے اور کوئی وقت نہیں ہے، اس کے لیے ان کو مصیبتوں سے بھی گزرنا پڑے گا اور اذیتوں سے بھی، اور اینٹی کرائسٹ کے ظلم و تشدد سے بھی گزرنا پڑے گا۔ لیکن لکھا ہے کہ مگر برگزیدوں کی خاطر دن گھٹائے جائیں گے۔ اس وقت اگر کوئی تم سے کہے دیکھو مسیح یہاں ہے یا وہاں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور ایسے بڑے نشان اور عجیب کام دکھائیں گے، اگر ممکن ہو تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں۔ دیکھو میں نے پہلے ہی تم سے کہہ دیا ہے۔ سو یہ بڑی مصیبتوں کے دور کی بات ہو رہی ہے۔ اوکے، سو خداوند آپ کو برکت دے اور ان باتوں کو سمجھیں۔ لہٰذا یرمیہ کے صحیفہ سے میں بڑی مصیبتوں کے تعلق سے ایک آیت پڑھنے لگا ہوں۔ میرے ساتھ یرمیہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 30 باب اور اس کی 4 آیت سے 7 تک ان کو پڑھیں گے ہم۔ لکھا ہے، اور وہ باتیں جو خداوند نے اسرائیل اور یہودا کی بابت فرمائی یہ ہیں کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ ہم نے
हड़बड़ी की आवाज सुनी, खौफ है और सलामती नहीं। अब पूछो और देखो, क्या कभी किसी मर्द को दर्द जे लगा? क्या सबब है कि मैं हर एक मर्द को जच्चा की मानिंद अपने हाथ पर कमर रखे देखता हूं और सबके चेहरे जर्द हो गए हैं। अफसोस किस बात का? लिखा है वो दिन बड़ा है, उसकी मिसाल नहीं। वो याकूब की मुसीबत का वक्त है। आपने नोट किया? लिखा है कि वो याकूब की मुसीबत का वक्त है, कलीसिया की मुसीबत का वक्त नहीं है। मुसीबत कलीसिया के लिए नहीं है, इज़ार सानी कलीसिया के लिए है, लेकिन मुसीबत कलीसिया के लिए नहीं, जजमेंट कलीसिया के लिए नहीं। 7 गज़ब के प्याले जो आसमानों पर और नरसिंगों का फूंका जाना और खौफ, दहशत, वहशत और बड़ा कुछ जो इस दुनिया में होने को है, और कलीसिया उठाई जाएगी और कलीसिया 7 साला ज़ियाफ़त के अंदर दाखिल होगी और नीचे ज़मीन पर 7 साला एंटी क्राइस्ट का दौर होगा और बड़ी मुसीबतें होंगी। और यहाँ लिखे है वो याकूब की मुसीबत का वक्त है। याकूब मतलब इसराइल, इसराइल की मुसीबत का वक्त है, पर वो उससे रिहाई पाएगा। सो इस हिस्सा को हम जारी रखेंगे जो बड़ी मुसीबत के तौलक से है, और थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। प्रेज़ गॉड। सो ये हमारा इस मौजू का आखिरी हिस्सा है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, यानी कि कलीसिया जो है वो बड़ी मुसीबतों के शुरू होने से पहले ही आसमान पर उठा ली जाएगी। प्री ट्रिबुलेशन, मुसीबत के शुरू होने से पहले। तो इसके लिए हमने कुछ हवाला जात देखे, जैसे यिर्मयाह 30 बाब पर 7वीं आयत पर गौर किया हमने कि यिर्मयाह ये कह रहा है कि अफसोस वो दिन बड़ा है और उसकी मिसाल नहीं, और इतना क्लियर है कि वो याकूब की मुसीबत का वक्त है, कलीसिया की मुसीबत नहीं है ये। और यिर्मयाह साफ ये कहता है कि बनी इसराइल के लिए हड़बड़ी, खौफ और परेशानी का वक्त है। इसराइल की बात हो रही है। फिर दानियल 12वां बाब और उसकी पहली आयत पढ़ें तो उसमें दानियल इसे कौम के फर्जंदों की मुसीबत, यानी जो यहूदियों के लिए होगी, ना कि कलीसिया के लिए। सो कलीसिया जो है वो बड़ी मुसीबतों की ज़द में नहीं आएगी। बड़ी मुसीबतें याकूब के लिए हैं, बड़ी मुसीबतें जो हैं गैर कौमों के लिए हैं, अंजील को रद्द करने वालों के लिए हैं, और बड़ी मुसीबत जो है वो कलीसिया के लिए नहीं है। पैदाइश 5वां बाब और उसकी 24वीं आयत और पैदाइश 7वां बाब और उसकी पहली आयत, ये बड़े दो ख़ास रेफरेंसेस जो हैं वो हैं दो रास्तबाजों के ताल्लुक से बात हो रही है। पैदाइश 5:24 में जो रेफरेंस है रास्तबाज हनूक के बारे में है, और पैदाइश 7वें बाब की पहली आयत में यहाँ रास्तबाज नूह का जिक्र है। अब हनूक के बारे में लिखा है कि वो खुदा के साथ चलता चलता गायब हो गया, और ये जो गायब हो जाना है ये
बिल्कुल वाज़ेह पिक्चर है नए अहदनामा में कलीसिया की। पुराने अहदनामा में हनूक का गायब होना, ये कलीसिया की बात है कि कलीसिया की नुमाइंदगी है कि क्योंकि खुदा ने उसे उठा लिया और इस दुनिया में ये एक बहुत बड़ा वाक़या होने वाला है जब शोर मच जाएगा कि कितने कब्रिस्तान खाली हो गए, कितनी कब्रें खुल गई और मुर्दे गायब हो गए हैं। और कई ऐसे बिलीवर जो उस टाइम पायलट होंगे चलते जहाज़ों से, और बिलीवर और पायलट भी जो हैं वो गायब हो जाएंगे और जहाज़ उड़ते उड़ते फिर इसी तरह ज़मीन पर गिरेंगे और वो बर्बाद और तबाह हो जाएंगे। चलती गाड़ियों से जो बिलीवर होंगे और वो जो मसीह के लिए हर वक्त प्रिपेयर हैं, तैयार हैं रैप्चर के लिए खुसूसी तौर पर, तो वो गायब हो जाएंगे। और इस तरह से पूरी दुनिया में एक हलचल मच जाएगी और लोग हैरान और शशदर होंगे कि लोग गए कहाँ, क्योंकि वो गायब हो जाएंगे। ये रैप्चर है। तो फिर जो नूह के ताल्लुक से है, नूह जो है ये कौम बनी इसराइल की नुमाइंदगी कर रही है जो कश्ती के ज़रिया से बचाई जाएगी। सो नूह जो है ये कश्ती के ज़रिया से उसकी फैमिली वो बचाए गए और जो बड़े शदीद तूफ़ानों में से गुज़रेगी। कश्ती जो है बावजूद के नूह रास्तबाज और उसके ख़ानदान के लोग उसके अंदर हैं, लेकिन कश्ती भी एक बड़ी मुसीबतों की ज़ात से गुज़र रही है। तूफ़ानों के थपेड़े उसको लग रहे हैं, तूफ़ानों के हचकोले उसके साथ टकरा रहे हैं और वो कश्ती कोई स्मूथ नहीं उस टाइम चल रही, कभी इधर कभी उधर, और जो अंदर बैठे हुए हैं वो सब इस तरह से एक दूसरे पर गिरते पड़ते, लेकिन फिर भी वो बच जाएंगे और बचाए जाएंगे। और ये तस्वीर जो है, ये पिक्चर जो है, ये कौम बनी इसराइल की नुमाइंदगी कर रही है। फिर एक और ख़ास रेफरेंस पैदाइश 19वां बाब और उसकी 22वीं आयत में से, जब खुदावंद ने सदूम और अमूरा को आग में से गुजारना था और आग उस पर नाजिल करनी थी, तो किस तरह से खुदा ने लूत और उसकी फैमिली को, बीवी को, उसकी बेटियों को उसमें से निकाला। और एक ख़ास जुमला है जो मैं यहाँ पढ़ने लगा हूँ, पैदाइश 19 बाब और उसकी 22वीं आयत में लिखा है, जल्दी कर। क्या लिखा है? जल्दी कर। खुदा क्या फरमाता है? मैं कुछ नहीं कर सकता जब तक तू वहाँ पहुँच ना जाए। सो खुदा जल्दी करवाता है। खुदा नहीं चाहता कि जो आसमानों से आग और गंधक नाज़िल होनी है उसमें लूत और उसकी फैमिली के लोग जो हैं वो भस्म हो जाएं। इसलिए सोचने की बात है, हाउ इज़ इट पॉसिबल कि कलीसिया को वो मुसीबतों में से, आग में से गुजारेगा। फिर यशुआ 6 बाब और 23वीं आयत में जब यरूशलेम शहर को आग से फूंकना था तो लिखा है पहले राहब और उसके ख़ानदान को वहाँ से निकाला। तो आप अंदाज़ा ये लगाएं कि खुदा को राहब और उसके ख़ानदान का इतना फ़िक्र था, ख्याल था, तो क्या कलीसिया के लिए नहीं? मुकाशफा की किताब की सब आफतें फरिश्ते नाजिल करते हैं, इसलिए बड़ी मुसीबत से पहले कलीसिया निकाल ली जाएगी। मुकाशफा पहले 3 अबवाब जो हैं वो, उसमें आप 19 दफ़ा कलीसिया का ज़िक्र आप पढ़ेंगे, सुनेंगे, और फिर 19 दफ़ा ज़िक्र आया पहले 3 अबवाब में। पहले 3 अबवाब के बाद फिर 21वें बाब की दूसरी आयत में कलीसिया का ज़िक्र आता है, जिसका मतलब यह है 4 बाब से लेकर 19 बाब तक इन 16 अबवाब में फिर कलीसिया का
ذکر نہیں آتا تو کلیسیا کہاں ہے؟ انڈرسٹوڈ ہے، کلیسیا پری ٹریبولیشن میں اٹھا لی گئی ہے۔ دنیا پر خدا کا غضب اور بڑی مصیبتیں نازل نہیں ہو سکتی جب تک کلیسیا نہ اٹھا لی جائے، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ مکاشفہ کے 4 باب سے کلیسیا جو ہے وہ اٹھا لی جاتی ہے اور وہ بڑی مصیبتوں سے نہیں گزرے گی۔ پہلا تسلنیکیوں 5واں باب اور اس کی 9ویں آیت ضرور پڑھنے والی ہے، میں اس کو پڑھنا چاہتا ہوں، پلیز سنیے۔ لکھا ہے، کیونکہ خدا نے ہمیں، اسے غور سے سنے، خدا نے ہمیں غضب کے لیے نہیں بلکہ اس لیے مقرر کیا کہ ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے نجات حاصل کریں۔ وہ ہماری خاطر اس لیے ہوا کہ ہم جاگتے ہوں یا سوتے ہوں سب مل کر اسی کے ساتھ جئیں، اور لکھا ہے پس تم ایک دوسرے کو تسلی دو اور ایک دوسرے کی ترقی کا باعث بنو۔ اور پھر لاسٹ ورس رومیو 8واں باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اب جو مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ آمین۔ سو میرے عزیزوں، جتنے دیکھنے سننے والے ہیں، تمام میری بہنیں، میرے بھائی، نوجوان، بچے، بزرگ، سب ان سچائیوں پر غور کرتے ہوئے اپنی زندگی اور اپنی عملی زندگی پر غور کیجئے۔ آپ کو لازم ہے مسیح یسوع میں آنا، مسیح یسوع مسیح کی تعلیم کے مطابق ہونا، یسوع مسیح کے تعلیمی معیار کے مطابق ہونا اور یسوع مسیح کے کلام کے مطابق زندگی گزارنا۔ سو آپ کے لیے بڑی مصیبتیں نہیں ہیں، لیکن پرسیکیوشن وہ ایک الگ میٹر ہے، وہ گواہی کی خاطر، بشارت دینے کی خاطر اور نیکی کے کام کی خاطر ہے۔ سو ڈزنٹ میٹر، اس کے لیے ہم توفیق مانگیں، فضل مانگیں خدا سے، لیکن بڑی مصیبتیں آپ کے لیے نہیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تھینک یو اینڈ گاڈ بلیس یو آل۔